ما شاء الله سب سے اولا سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سبحان اللہ ما شاء الله سب سے اولا سب سے اولا سب سے اولا سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا درود ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول رسول سے اعلی ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو چاہیے کون دیتا ہے دینے کو چاہیے کون دیتا ہے دینے ہمارا نبی دیوالا حسین چمارا نبی سجد چمچ مچا سمجھ جسے ہے خصوص سے اونچا ہمارا نبی سجد چمچ مچا سمجھ جسے ہے خصوص سے اچھا ہمارا نبی غمزدوں کو رضا مزد دیجئے کہ بے کسوں کا سہارا نبی کسوں کا سہارا ہمارا نبی دل کشی گلوں کی وہ تازگی چاند جد سے شب نمی وہ کہکشا کی روشنی چمن چمن کی دل کشی گلوں کی وہ تازگی چاند جد سے شب نمی وہ کہکشا کی روشنی فضاؤں کی خدا کے دی ہواوں کی ماشاءاللہ سبحان اللہ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں کی دید بھی ملول سوائی ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں یہ آمدیں
بعد ہے نور کی قطار ہے فضا بھی خوش کمار ہے ہوا سبحان کمار ہے ہوا سے میں نے جب کہا یہ کون یہاں گیا بتا ہوا سے میں نے جب کہا یہ کون یہاں گیا بتا ہوا پکارتی چلی نبی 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 زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چونچن و چونم تمہارے لیے چونچن و چونم تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے زمین بنی زمان بنے مکین بنے مکان بنے چونچن بنے چونم بنے بوجہ گنج فکان بنے کہا یا نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت سرزمین کھیلم بریلی شریف شہنشاہ ترتمست اقبال کلکتوی نعرے تکبیر بہت اچھا بھی بہت بہت شکریہ آپ نے محبتوں کا اظہار کیا اپنی محبتوں کا تحفہ پیش کیا اور آپ حضرت نے بہت اچھے سے